पास वक्त नहीं है। तुम जब डेमोन्स्ट्रेशन करने जाओगे तो मांगोगे क्या? Islamic terrorists नैब के इंतजार की इंतहा हो गई। सुबह से शाम तक अफसरान लाहौर ऑफिस में बैठे रहे, लेकिन मियां साहब खुद आए ना वकला को भेजा। समन ना मिलने का जवाज बनाया जा रहा है। नैब की तहकीकात पुराने ताल्लुकात की नजर होने का खदशा है। सिंध हाई कोर्ट ने नैब ऑर्डिनेंस को बहाल तो कर दिया, लेकिन नैब काम कैसे करे? पीपल्स पार्टी हुकूमत अदम ताउन की पॉलिसी पर बजिद है। सूबे में करप्शन का कोई पुरसाने हाल नहीं। प्राइवेट स्कूल्स की मनमानी बढ़ती जा रही है। जब चाहते हैं, जितना चाहते हैं, फीसों में इजाफा कर देते हैं। अदालत की सुन रहे हैं ना हुकूमत की मान रहे हैं। तालीम के नाम पर हजारों रुपए अदा करने वाले वालिदैन को कराची की सड़कों पर आना पड़ा। और भारत ताकत से मकबूजा कश्मीर की जिद्दोजहद आज़ादी न दबा सका। अब मुस्लिम अक्सरियत को अक़लियत में बदलने की कोशिश की जा रही है। जो इसराइल ने किया फ़लस्तीन में, अब वही साजिश भारत कश्मीर में कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ ऑन विद नाजिया और मैं हूं नाजिया आशर। कल से हर जगह यही खबर गर्म थी कि नैब ने शरीफ खानदान को तलब किया हुआ है। रावलपिंडी नैब से समन जारी होने की इत्तला थी, जिसमें नवाज शरीफ और उनके साहबजादों हसन और हुसैन नवाज को नैब लाहौर के ऑफिस सुबह 9 बजे बुलाया गया था, जहां उनसे अजीजिया स्टील मिल के खातों से मुताल्लिक पूछगछ की जानी थी। इन खबरों के बाद रायविंड में नून लीग के कानूनी मुशीरों का इजलास भी बुलाया गया। नवाज शरीफ ने अपने करीबी रुफ़का से इस मामले पर मुशावरत भी की, लेकिन इंतजार तवील हुआ और नतीजा कुछ मुख्तलिफ ही निकला है। पता ये चला है कि शरीफ खानदान को नैब का कोई समन मौसूल ही नहीं हुआ। नून लीग के आसिफ किरमानी सामने आए और उन्होंने वाज़ेह किया कि नैब का समन मिलने के बाद नवाज शरीफ और उनके साहबजादों के पेश होने या ना होने के बारे में सोचा जाएगा। आसिफ किरमानी का मौक़िफ़ अपनी जगह, लेकिन इस तरह की खबरें भी आ रही हैं कि जब तक सुप्रीम कोर्ट में नवाज शरीफ की नाअहली के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त का फैसला नहीं आता, तब तक शरीफ खानदान नैब का सामना नहीं करेगा और इसीलिए ये डिलेइंग टैक्टिक्स इस्तेमाल की जा रही हैं। बहरहाल आज नैब की टीम लाहौर में नवाज शरीफ और उनके बेटों को शाम 4 बजे तक उनका इंतजार करती रही, जिसके बाद अब उन्हें नए नोटिस जारी करने का फैसला हुआ है और सोचा यही जा रहा है कि जो अगली पेशी होगी उस पर उन्हें नैब के रावलपिंडी ऑफिस में ही तलब किया जाए। यहाँ ये बात भी अहम है कि सुप्रीम कोर्ट ने नैब को शरीफ खानदान के खिलाफ रेफरेंस फाइल करने के लिए सिर्फ 6 हफ्ते का वक्त दिया था। सितंबर का दूसरा हफ्ता, उस हफ्ते तक उन्हें एहतसाब अदालत में रेफरेंस फाइल करना है, जिसमें 4 हफ्ते गुजर चुके हैं। अब नैब के पास सिर्फ 2 हफ्ते हैं। इन 2 हफ्तों में तमाम तर तहकीकात नैब को मुकम्मल करनी है। आज जो जिस तरह से इंतज़ार किया जाता रहा है नैब अफसरान की जानिब से, इस पर हम बात करेंगे कि समन का आखिर हुआ क्या। हमें आज न्यूज़ के नुमाइंदा खुसूसी अली फुरकान ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अली आपका। ये आखिर हुआ, ये नैब ने जो समन जारी किए थे ये गए कहाँ पर? पूरा दिन इंतजार होता रहा लेकिन कोई नतीजा सामने नहीं आया। जी, जो करवानी साहब ने कहा कि उन्हें समन मौसूल नहीं हुए, कल भी उन्होंने यही कहा था कि जब मौसूल होंगे तो तब हम तय करेंगे कि हमने जाना है या क्या हिकमत अमली अपनानी है। समन तो यकीनी तौर के ऊपर मौसूल हुए हैं। इसलिए मैं इसलिए कह सकता हूँ कि जो रिप्लाई आया है शरीफ फैमिली की तरफ से आज नैब को मौसूल हुआ है, वो उसी सूरत में उनका रिप्लाई आया है कि अगर उनको समन मौसूल हुए, अगर उनको समन मौसूल ना होते तो यकीनी तौर के ऊपर वो जवाब जो तहरीरी तौर के ऊपर दिया गया है शरीफ खानदान की जानिब से नैब को, वो भी उनको भिजवाने की ज़हमत की ज़रूरत पेश ना आती। वो जो जवाब उनकी तरफ से आया है वो आपने जो अक्कासी की है अपने इब्तदाइये में, बिल्कुल उसी की उन्होंने बुनियाद के ऊपर वो जवाब भी दायर किया है। और जो स्ट्रेटजी है नून लीग की वो बिल्कुल वही है कि मामले को किस तरीके से तूल दिया जाए। और जो एक्सपीरियंस पहले रहा है जेटी में और सुप्रीम कोर्ट में, जो कि अच्छा एक्सपीरियंस नहीं रहा नून लीग के प्रोस्पेक्ट में, अगर देखें नून लीग की क़यादत में ये 2 वाज़े बयानिए पहले से मौजूद थे और अब भी एक जो सीनियर लीडरशिप है वो अभी ये इस चीज़ के ऊपर वो उस पर इसरार कर रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट में और जेटी के सामने जो नवाज शरीफ का जाना था वो गलत फैसला था। तो उसको देखते हुए अब हिकमत अमली जो नजर आ रही है वो यही नजर आ रही है कि किसी तरीके से इस सारे मामले को तूल दिया जाए, इसको वक्त गेन किया जाए, मतलब समझा जाए कि ये सारा मामला जो है नैब की अपनी मिली भगत से हो रहा है, जानबूझकर ये डिलेइंग टैक्टिक्स को इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि शरीफ खानदान को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ दिया जा सके। कहीं अंदर ही अंदरूने खाना ही कोई गड़बड़ नजर आती है?
जी, नैब जो है वो बहुत ज़्यादा सीरियस तो नहीं होगी। हमने देखा इससे पहले बड़े वाज़ेह अंदाज में चेयरमैन नैब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट को कह चुके थे कि वो हुदैबिया पेपर मिल खोलने में दिलचस्पी नहीं रखते, जब सुप्रीम कोर्ट में पनामा की समाअत जारी थी। और फिर हमने देखा कि बिल्कुल आखिरी दिनों में जब पनामा का फैसला आने वाला था JIT रिपोर्ट के बाद, तो उन्होंने कहा कि हम हुदैबिया पेपर मिल केस को खोल रहे हैं। लेकिन उसके बाद एक नया फैसला जो आया कि लाहौर हाई कोर्ट में जजमेंट दी हुई है। दो तकनीकी मामलात के ऊपर जो है वो शायद नैब जो है वो भी रिलीफ दे शरीफ फैमिली को। शरीफ फैमिली भी तकनीकी मामले के ऊपर ही खेल रही है। अगर ये रिलीफ दिया जाता है अली फुरकान, अगर इस तरह का रिलीफ दिया जाता है, नैब नोटिस जारी होने के बावजूद पेश ना होने पर कानूनन कोई कार्रवाई हो सकती है? यानी अगर किसी को नोटिस जारी हो वो पेश ना हो तो इसकी सजा क्या है? क्या इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट कोई एक्शन ले सकती है? क्योंकि जस्टिस एजाजुल एहसन तो इस सारे मामले पर निगरान जज मुकर्रर हैं। जी बिल्कुल, ये सुप्रीम कोर्ट भी जो है डायरेक्शन दे सकती है इसके ऊपर, और नैब खुद से भी फैसला कर सकता है। क्या उन्होंने इस हवाले से नया समन जारी करना है शरीफ खानदान को, या उनकी जो है अरेस्ट वारंट जारी करने हैं? ये दोनों ऑप्शन नैब के पास मौजूद है। लेकिन नैब शायद, मेरा ख्याल ये है, जो हमारी बात हुई नैब के कुछ लोगों से भी जो कि बराह रास्त इसकी तहकीकात इस किस्म के करते रहे हैं, तो नैब इस हवाले से शायद इतनी सख्ती ना दिखाए और सुप्रीम कोर्ट का इंतजार किया जाएगा। जो प्ली ली है शरीफ फैमिली ने, वो भी सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन की प्ली है, और वो ये है कि एक तो उनकी रिव्यू पिटीशन है सुप्रीम कोर्ट में दायर की हुई है, और दूसरी चीज जो है वो अरसलान इफ्तिखार वाला केस है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा तौर के ऊपर नैब को एक प्रोसीजर दिया था कि उन्होंने किस तरीके से इन्वेस्टिगेट करना है। वो प्रोसीजर बड़ा दिलचस्प प्रोसीजर है, और नून लीग जो है वो यही चाहती है। अगर आपने पहले भी देखा हो, JIT में भी वो अरसलान इफ्तिखार के प्रोसीजर का जिक्र करते रहे हैं, तो यही वो चाहते हैं। अली फुरकान, एक तरफ तो रिव्यू पिटीशन है, लेकिन दूसरी तरफ अगर रिव्यू पिटीशन का उन्होंने कहा कि हम इंतजार तो करेंगे, उसके बाद किसी भी किस्म की पेशी होगी, समन जारी अब दोबारा से किए जाएंगे क्योंकि 2 हफ्ते बाकी रह गए हैं। नैब को सितंबर के दूसरे हफ्ते में हर हाल में एहतसाब अदालत में रेफरेंस फाइल करना है। कैसे मुमकिन होगा ये सब कुछ? 2 हफ्ते में ये तमाम तर कार्रवाई कंप्लीट हो जाएगी? फौरी वक्त 2 ऑप्शन है नैब के पास। एक तो ये कि वो दोबारा समन जारी करें शरीफ खानदान को, और दूसरा ये है कि वो सुप्रीम कोर्ट जाएं और सुप्रीम कोर्ट से रहनुमाई लें कि इस सिचुएशन में है, क्योंकि उनके सामने नैब के सामने भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है जो उनके आड़े आ रही है, और सुप्रीम कोर्ट में की ही रिव्यू है जो 2 चीज़ें जो उनके आड़े आ रही हैं इस वक्त इस केस को आगे लेके जाने के लिए। तो नैब के पास 2 ही रास्ते जो हैं वो नज़र आते हैं। एक तो ये कि उनको दोबारा समन जारी करे, और अगर उसके बाद भी जो है वो पेश नहीं होती शरीफ फैमिली, तो उसके बाद उनके पास ऑप्शन यकीनी तौर के ऊपर अरेस्ट वारंट का मौजूद है, लेकिन उससे पहले सुप्रीम कोर्ट से रहनुमाई जो है वो ले सकते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया अली फुरकान। आज न्यूज़ के नुमाइंदे खुसूसी हमारे हमरा थे, और नैब की जो कार्रवाई है उसको तेज़ी से आगे बढ़ना है। टाइम बहुत कम रह गया है, लेकिन डिलेइंग टैक्टिक्स भी इस्तेमाल की जा रही हैं, कुछ इस तरह की भी इतलात हैं। अब एक तरफ तो नैब की कार्रवाई जो कि फेडरल हुकूमत में यानी कि दारुल हुकूमत में जारी है, दूसरी तरफ सिंध हाई कोर्ट ने परसों ही सूबे में नैब ऑर्डिनेंस की मअतली पर स्टे दिया, और आज से अदालतों में नैब केसेस की समाअत शुरू हुई। नैब के 4 केसेस अब आज अदालत में लगे हुए थे, और इन केसेस में सबसे अहम केस साबिक IG सिंध गुलाम हैदर जमाली का है, जिन पर गैर कानूनी भर्तियों और अरबों की करप्शन के इल्जामात हैं। इस केस को आज चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट ने खुद सुना है। नैब के प्रोसिक्यूटर ने केस की तमाम तर जो डिटेल्स थी उसको पेश किया, और उन्होंने ये भी बताया कि नैब इस मामले की तहकीकात मुकम्मल कर चुका है। इस सारे मामले में गुलाम हैदर जमाली के साथ साबिक AIG फाइनेंस फिदा हुसैन समेत 8 मजीद मुल्जिमान मुलव्विस भी हैं। इन तमाम मुल्जिमान ने मिलकर 881 गैर कानूनी भर्तियाँ की हैं, और ये सारी भर्तियाँ SRP हैदराबाद के लिए की गईं। अदालत ने इस केस की जितनी भी डिटेल्स थी वो सुनी है, और डिटेल्स सुनने के बाद नैब को इस मामले का मजीद खोज लगाने की हिदायत की है। सवाल भी उठाए गए हैं आज की कार्रवाई में, और सवाल ये उठाया गया कि पता लगाया जाए कि अफसरान ने किसके कहने पर सिंध रिजर्व पुलिस में गैर कानूनी भर्तियाँ की, किसने उनको पर्ची दी कि वो ये बंदे भर्ती करवाएं। अदालत नैब पर भी बरहम हुई है और सवाल उठाया है कि वो फसाद की जड़ का पीछा क्यों नहीं करते। आज की ये समाअत बहुत अहम है, क्योंकि पिछले ही हफ्ते सिंध में नैब ऑर्डिनेंस की मअतली के साथ ही नैब को काम करने से रोक दिया गया है, और अब नैब अदालती अहकामात के बाद फिर से सूबे में मुतहरिक हुआ है। लेकिन सिंध हुकूमत अब भी इस मामले में रुकावटें खड़ी कर रही है।
اب بھی نیب کے لیے مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں، جس کا واضح ثبوت ہم نے دیکھا ایڈوکیٹ جنرل سندھ کا چیف سیکریٹری کو حال ہی میں لکھا گیا خط، جس میں انہوں نے تمام اداروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ کسی بھی نئے کیس کی تحقیقات میں نیب سے تعاون نہ کریں۔ سندھ ہائی کورٹ نے نیب کو پرانے معاملات کی تحقیقات جاری رکھنے کی اجازت ضرور دی ہے، لیکن نیب اب کسی بھی نئے کیس کی تحقیقات نہیں کر سکتا ہے۔ ادھر نیب نے پیپلز پارٹی کے پیر مظہر الحق کو کلین چٹ دی ہے، ان پر بھی محکمہ تعلیم میں غیر قانونی بھرتیوں کا الزام تھا، لیکن نیب ان کے خلاف ثبوت اکٹھے کرنے میں ناکام رہا، جس کی وجہ سے اب یہ کیس بند کر دیا گیا ہے۔ اس سارے معاملے پر ہم تفصیلاً بات کریں گے، لیکن پہلے ایک بریک، دیکھتے رہیے نیوز آور ود ناجیہ۔ ویلکم بیک۔ سندھ میں کرپشن کو قابو کیسے کیا جائے؟ نیب کو بحال تو کر دیا گیا، لیکن نیب کام نہیں کر پا رہا کیونکہ پیپلز پارٹی حکومت کسی بھی طرح سے تعاون کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اسی معاملے پر ہم بات کریں گے، ہمیں رہنما تحریک انصاف خرم شیر زمان صاحب نے جوائن کیا ہے۔ بہت شکریہ خرم شیر زمان صاحب آپ کا۔ عدالت نے نیب کو سندھ میں کام کرنے کی ہدایت دی تھی، کیا ایسی بھی کوئی ہدایات دی گئی تھی کہ نیب سندھ میں کسی نئے کیس کی تحقیقات نہیں کر سکتا ہے، صرف پرانے کیسز پر ہی کام کرے گا؟ نہیں، دیکھیں اس طرح کی کوئی ہدایت نہیں دی گئی تھی۔ انفیکٹ نیب کو یہ کہا گیا تھا کہ وہ اپنا کام جو ہے جاری رکھیں، یہ ہدایت ان کو دی گئی تھی کہ اپنے کام کو جو ہے وہ جاری رکھیں۔ تو بات اصل میں یہ ہے کہ یہ جو ہے ان کا کانسیپٹ ہی نہیں نا، یہ تو چاہتی ہی نہیں کہ کسی طریقے سے کرپشن اس ملک کے اندر سے ختم ہو۔ لیکن ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے خط لکھا ہے اور انہوں نے اس خط میں یہ واضح کیا ہے کہ کسی بھی طرح سے ادارے تعاون نہ کریں نیب کے ساتھ، کسی نئے کیسز، خاص طور پر نیب کو نئے کیسز نہ دیے جائیں۔ دیکھیں میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ توہین عدالت ہے اور چیف جسٹس جو ہیں ہائی کورٹ کے، ان کو جو ہے نوٹس لینا چاہیے اور یہ جو پروسیکیوٹر جنرل ہیں ان کو جو ہے بلانا چاہیے اور ان سے سوال کرنا چاہیے۔ دیکھیں یہ ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ایک قانون لے کر آئے ہیں، جو نیب کا ریپیل بل لے کر آئے ہیں، اس کا مقصد صرف ایک ہے کہ اپنے لوگوں کو بچانا ہے، اپنے لوگوں کے خلاف جو کیسز ہیں ان کو کسی طریقے سے بچانا ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ پوری چین اور یہ بہت آگے تک جائے گی، یہ پوری چین، یہ ان کا مقصد ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اس بل کو سندھ اسمبلی میں بھی اپوز کیا تھا اس کو، اور اس بل کو جو ہے ہم نے چیلنج بھی کیا تھا کورٹ میں، اور ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں اس میں کامیابی ضرور ہوگی۔ ٹھیک ہے، تو اب سندھ حکومت کی جانب سے نیب کے ساتھ یہ جو عدم تعاون کا رویہ ہے یہ کافی عرصے سے، پچھلے ہی ہفتے اداروں کو نیب سے تعاون نہ کرنے کی ہدایت کی گئی تھی، پھر ایڈوکیٹ جنرل جس کی ہم نے ابھی بات کی کہ کسی نئے کیس میں تعاون نہ کرنے کا خط تو انہوں نے لکھا ہے، تو بظاہر تو یہ احکامات کسی نئے تحقیقات کے لیے ہیں، لیکن حقیقتاً اس کا مطلب تو یہی ہے کہ نیب کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کی جائیں۔ آپ نے کہا کہ آپ نے سندھ اسمبلی کے اندر بھی آپ اس پر بات کر رہے ہیں، لیکن اب اپوزیشن اس معاملے پر آگے کیا کرنے جا رہی ہے؟ دیکھیں 22 تاریخ کو یہ سیکنڈ ہیئرنگ ہے اس کی سندھ ہائی کورٹ کے اندر، جس کے اندر جتنی بھی سیاسی پارٹیز ہیں سب موجود ہوں گی وہاں پہ، اور ظاہر ہے کہ اس کا نوٹس تو ابھی تک چیف جسٹس نے لے لیا ہوگا ہائی کورٹ کے، اور ضرور کوئی نہ کوئی پیش رفت اس کے بعد ضرور ہوگی۔ لیکن اس کے علاوہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں پاکستان تحریک انصاف خاموش ہونے والی نہیں ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس بات کو جانتی تھی کہ جب پیناما کا کیس فائنلائز ہو جائے گا اور نیب کے اندر جب ان کا نواز شریف کا کیس چلے جائے گا تو اس کے بعد ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک سندھ کا رخ کرنا ہے۔ اس بات کا ان کو ڈر تھا، اس بات کا خوف تھا، اسی وجہ سے پیناما کا رزلٹ آنے سے پہلے پیپلز پارٹی نے صوبے سندھ کے اندر جو ہے اس قانون کو پیش کیا۔ اب وہ جو ہے وہ آئینی طریقوں کے اپنے آپ کو بچائیں گے اور قانون کو استعمال کریں گے، اور اس کے علاوہ بھی میں سمجھ رہا ہوں کہ کچھ اور بھی ان کے لیے مسائل کھڑے ہو گئے، تو یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے ہر قسم کا قانون جو ہے اس اسمبلی میں اگر ہر قسم کا قانون لے کر آئیں گے اور معاملات اسی طرح چلتے رہتے ہیں، سندھ کے ادارے تحقیقات میں تعاون نہیں کرتے ہیں تو ریکارڈ بھی نہیں ملے گا، نیب تحقیقات کس طرح سے کرے گا؟ پھر جیسے پیر مظہر الحق صاحب کے ساتھ ہوا ہے، ان کو تو کلین چٹ مل گئی ہے، باقی کیسز کا بھی پھر یہی انجام دیکھیں گے ہم؟ دیکھیں گے حقیقت، اور یہی پاکستان میں ہوتا رہا ہے، اور جن لوگوں نے 10-15 ہزار روپے کی چوریاں کی ہیں وہ جیلوں کے اندر سڑ رہے ہیں، اور جنہوں نے اربوں روپے کی کرپشن کی ہے وہ کھلے عام جو ہے دندناتے گھوم رہے ہیں۔ تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ قانون کے اندر بھی ہم نے کچھ امینڈمنٹس لے کر آنی ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ قانون کے اندر بھی امینڈمنٹس جب آئیں گی جب ایسی حکومت اس ملک کے اندر آئے جو چاہتی ہو کہ اس ملک سے کرپشن ختم ہو، جب چوری بیٹھے ہوں گے صوبے کے اندر اور ملک کے اندر، تو وہ کبھی بھی ایسے قانون لے کر نہیں آئیں گے۔ آپ کے سامنے جس طریقے سے بات چل رہی ہے کہ 62 اور 63 کو جو ہے اس کو بھی ختم کر دیا جائے۔ سیاستدان جو موجودہ ہیں وہ تو اپنے مفاد کے لیے اور اپنے ذاتی کاروبار کو بہتر کرنے کے لیے یا اپنی سیاست کو بہتر کرنے کے لیے اس طرح کے قانون لے کر آتے ہیں۔ اب یہ عوام کا کام ہے کہ عوام دیکھے کہ کس طرح کے لوگ ہیں، انہوں نے اس ملک کے ساتھ کیا حال کیا ہے، کس طرح کر دیا ہے، کس طرح کے قانون لے کر آتے ہیں۔
عوام اقدام اٹھائے گی، عوام ان کو عوام کس طرح سے اقدام اٹھائے؟ کیونکہ عوام نے تو اپنے نمائندے بھیج دیے، عوام نے آپ کو سلیکٹ کیا ہے عوام نے، آپ لوگ کیا کریں گے جا کر؟ ہمارا جو رول ہے اپوزیشن کا، ہم اپنا رول کو پورا پلے کر رہے ہیں اسمبلی کے اندر، لیکن ہوتا یہ ہے کہ میجورٹی بیسس کے اوپر ایسے بل پاس کر دیے جاتے ہیں جو ان کے اپنے مفاد کے لیے ہوتے ہیں۔ عوام سے ہی مراد ہے کہ اگر عوام ان کو ووٹ نہیں دے گی، آنے والے الیکشنز میں ان کو ریجیکٹ کرے گی کمپلیٹلی، تو یہ سبق سیکھیں گے، ورنہ تو یہ کرتے رہیں گے اور ملک کو اسی طریقے سے لوٹتے رہیں گے اور کہیں گے ہماری میجورٹی، ہم نے فلاں قانون لیا اور ہم نے اس طریقے سے اپنے آپ کو بچا لیا۔ دیکھیں امیونٹی اسی طریقے سے حاصل کرتے ہیں، جہاں ان کو نظر آتا ہے کہ ان کے اوپر کوئی کیس ہو قانون کو تبدیل کر دیتے ہیں۔ تو یہ جو آپ عوام کی عدالت کی جو آپ بات کر رہے ہیں کہ عوام کے سامنے یہ مقدمہ ہے اور عوام آئندہ آنے والے الیکشن میں ووٹ نہ دیں، اب سندھ حکومت کا اگر آپ حال دیکھیں 20 وزراء اور بیوروکریٹس ہیں حکمراں جماعت کے جن پر کرپشن کے الزامات بھی ہیں، لیکن سب کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، نیب آرڈیننس کے خلاف اس کے لیے قانون تک لے آیا ہے۔ اب اس کا حل آپ آخر دیکھیں گے کہ کیا حل سجیسٹ کرتے ہیں قانونی اور آئینی طور پر؟ دیکھیں قانونی اور آئینی میں نے آپ کو سب بتا دیا، دوسرا حل ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم سڑکوں کے اوپر آئیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف سندھ کے اندر اپنا جو ایک سیاسی سلسلہ وہ شروع کر رہی ہے۔ 25 تاریخ کو ہمارا سکھر کے اندر جلسہ بھی ہے جس میں عمران خان صاحب آ رہے ہیں، اور اس کے بعد جو ہمارا فوکس ہوگا وہ سندھ کے اوپر ہی فوکس ہوگا۔ کافی ٹائم ہم خاموش تھے، اوائڈ ہم نے کیا کہ جب تک یہ پیناما کا ایشو ریزالو نہ ہو جائے ہم اور چیزوں کو ڈسٹرب نہ کریں، لیکن اب پاکستان تحریک فیصلہ کر لیا کہ سندھ کے اندر کرپشن اور سندھ کا جو حال ہے اس کے خلاف ہم سڑکوں کے اوپر آئیں گے، ہم احتجاج کریں گے اور اب سیاست ہوگی، باقی سڑکوں کے اوپر ہوگی۔ بہت شکریہ خرم شیر زمان تحریک انصاف کے رہنما ہمارے ہمراہ تھے اور کہہ رہے تھے کہ جو کچھ وفاقی دارالحکومت میں کیا اس کے بعد اب ان کی نظر سندھ پر ہے اور سندھ میں بھی اسی طریقے سے احتجاجاً یہ کیمپین چلائی جائے گی۔ یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور اس بریک کے بعد کچھ اور اہم سٹوریز شامل کریں گے۔ دیکھتے رہیے نیوز آر ود ناجیہ۔ ویلکم بیک۔ کسی بھی قوم کا زوال اس وقت شروع ہوتا ہے جب وہ قوم صحت اور تعلیم جیسے شعبوں کو کاروبار بنا لے، اور پاکستان میں اس وقت یہی ہو رہا ہے۔ تعلیم اور صحت سب سے منافع بخش شعبے بنے ہوئے ہیں، ان شعبوں کے نام پر خدمت نہیں لوٹ مار کی جا رہی ہے، اور پرائیویٹ اسکولز کی جانب سے فیسوں میں حالیہ منمانہ اضافہ اس کا واضح ثبوت ہے۔ حال ہی میں مختلف پرائیویٹ اسکولز نے فیسوں میں 10 سے 20% اضافہ کیا، جو رول بک کی کھلی خلاف ورزی ہے۔ قانوناً پرائیویٹ اسکولز کو ہر 2 سال بعد 5% تک فیس بڑھانے کی اجازت ہے، جس سے متعلق سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی موجود ہے۔ پچھلے سال اکتوبر میں ہی عدالت نے اسکولوں کو فیسوں میں 5% تک اضافے کا پابند کیا تھا، لیکن افسوس اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو پایا، اور پرائیویٹ اسکولز فیسوں میں سالانہ بنیادوں پر 10 سے 20% اضافہ کر رہے ہیں۔ اب اس سارے معاملے پر والدین خود سڑکوں پر آئے ہیں، مسلسل احتجاج کیا گیا ہے۔ محکمہ تعلیم کو بھی اس سارے معاملے پر درخواست دی گئی، ساتھ ہی سندھ ہائی کورٹ میں بھی پرائیویٹ اسکولز کے خلاف توہین عدالت کی درخواست دائر ہے، جس میں پرائیویٹ اسکولز کو عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کی درخواست کی گئی ہے۔ والدین ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں لیکن کچھ بھی بدل نہیں پا رہا۔ اسکولز فیسوں میں منمانے اضافے پر بضد ہیں اور سارا نظام بے بس دکھائی دے رہا ہے۔ اس سارے معاملے پر آج کیا کچھ ہوا، ایک رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں۔ پرائیویٹ اسکولوں کی بڑھتی فیسیں والدین کو سڑکوں پر لے آئے۔ فیسوں میں منمانے اضافے پر والدین احتجاج پر اتر آئے۔ والدین کا شکوہ ہے کہ تعلیم کاروبار بن گئی ہے اور سرکار کچھ نہیں کر رہی۔ اس کو آپ بزنس نہ بنائیں، ہمارے پیرنٹس کو ATM مشین نہ سمجھیں، اور جتنا حق بنتا ہے اتنا لیں تاکہ تعلیم جو ہے وہ عام ہو سکے۔ یہ تو بہت غلط ہو رہا ہے کہ جس طریقے سے فیس پہ انکریز کر رہے ہیں، ایسے تو اگر جس کے 2 بچے ہیں وہ کیسے افورڈ کریں گے؟ دیکھیے 15 سے 20% اضافہ ہے، پلس جب فیس بڑھے گی تو ہم انکم ٹیکس بھی پے کرتے ہیں اپنی، اب ہمارے پہ ٹیکس امپوز ہو گیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے نجی اسکولوں کو فیسوں میں 5% اضافے کی اجازت دی تھی، لیکن نجی اسکولوں نے عدالتی احکامات ہوا میں اڑا دیے اور فیسوں میں 10 سے 20% اضافہ کر دیا۔ والدین اس اقدام کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں۔ اسکول انتظامیہ مطالبے پر دھیان نہیں دے رہی اور وزارت تعلیم خاموش تماشائی بنی بیٹھی ہے۔ جی تو رپورٹ آپ نے دیکھی، لیکن سوال یہاں پر یہ ہے کہ آخر کیوں حکومت اور انتظامیہ پرائیویٹ اسکولز کے آگے بے بس ہے؟ کیوں انہیں فیسوں سے متعلق قوانین کا پابند نہیں بنایا جا رہا؟ اس کی کوئی ٹھوس وجہ موجود نہیں، البتہ خبریں اسی طرح کی ہیں کہ چونکہ ان پرائیویٹ اسکولز میں سرکاری سفارشوں پر ایڈمیشنز ہوتے ہیں، بڑے بڑے وزراء ڈائریکٹرز اپنی سفارشوں پر ایڈمیشنز بھی کراتے ہیں، اس لیے ان اسکولوں کے خلاف کارروائی نہیں ہو پاتی۔ اب یہ سارے الزامات ہیں یا اس کے اندر واقعی حقیقت ہے؟
इस पर हम बात करेंगे। हमने स्टूडियोज़ में दावत दी सैयद खालिद शाह साहब को, चेयरमैन प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन सिंध के हैं। बहुत शुक्रिया खालिद शाह साहब, आज तो आप बहुत ही मसरूफ़ रहे होंगे क्योंकि पूरा दिन ये वालिदैन को सड़कों पर आना पड़ा है। 5% इजाफे की इजाज़त थी, ये 10 से 20% इजाफा कैसे हो गया? असल में इसमें मैं आपको बात बताऊँ, पिछले साल पेरेंट्स ने प्रोटेस्ट किया और उसके बाद वो हाई कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट का डिसीजन ये आया कि 5% आप इंक्रीज़ कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। जब ये उनका डिसीजन आया तो हम चले गए सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में हमारी हियरिंग हुई, वहाँ पर हमने ज़ाहिर है कि अपना मौक़िफ़ बताया कि ये तो बहुत कम है और ज़ाहिर है इसमें तकरीबन 80% स्कूल जो हैं वो बंद हो जाएंगे जो लो रेट ऑफ फीस चार्ज कर रहे हैं। तो बस जो हमने मौक़िफ़ दिया तो वहाँ पर उन्होंने इतना किया कि उसको वापस हाई कोर्ट से हाई कोर्ट लेकिन फैसला कलअदम नहीं करार नहीं, दिया कलअदम गया। है, कलअदम करार नहीं दिया है, वो भेज दिया गया है, लेकिन फैसला अभी इस वक्त सिंध हाई कोर्ट का बरकरार है। तो आप कैसे उस फैसले के खिलाफ जा सकते हैं? जब उन्होंने रेफर किया है सुप्रीम कोर्ट ने, और जितने भी वहाँ प्रीवियसली जितने भी स्टे ऑर्डर लिए हुए थे इसी टाइप के केसेस ने, तो उन सबको यकजा किया गया और ये कहा गया कि अब ये फाइनल डिसीजन होगा। तो अब ये जो है ना वो कलअदम ही करार दे दिया गया उसको। तो अब थोड़ा सा मैं ये कहना चाहता हूँ कि अब डिसीजन आने में मगर 10 से 15 दिन है। हियरिंग कंप्लीट हो गई, फैसला अब उन्होंने ज़ाहिर है कि अभी उन्होंने सुनाना है। समर वेकेशंस की वजह से वो तो ठीक है, लेकिन थोड़ा सा अगर वो थोड़ा सा वाज़ेह है कि अभी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कोई वाज़ेह फैसला नहीं था इसके ऊपर। जो सिंध हाई कोर्ट का फैसला था वो बरकरार था, लेकिन उसके बावजूद उस कानून को चैलेंज किया जा सकता है। जाहिर है अब पेरेंट्स सड़कों पर आए तो ये अदालत में भी चले जाएंगे। आप ये बताएं, क्या ये 10 से 20% जो इजाफा किया गया है ये जस्टिफाइड है? नहीं, ये अभी तो ये तो नहीं है, लेकिन मैं आपको बताऊं कि सुप्रीम कोर्ट ने जब इनको रेफर किया, अगर वो इससे एग्री करते कि जो भी डिसीजन था तो वो उसको वहाँ उसको ज़ाहिर को अपना डिसीजन उसके ऊपर दे देते। लेकिन आप इस बात को मान रहे हैं, उसको रिव्यू तकरीबन करने के लिए हम डिटेल्स में ना जाएं, आप इस बात को मान रहे हैं कि ये जस्टिफाइड नहीं है? नहीं, देखें ना, इसमें सिस्टम ज़्यादा है। क्या 10 से 20% इजाफा स्कूल के जो टीचर्स होते हैं, एम्प्लॉइज होते हैं, उनकी तनख्वाहों में किया जाता है? नहीं, 10% तो डेफिनेटली होता ही होता है। 10% तो नहीं होता है। अच्छा, इसमें मैं बताऊँ, अब इसमें जो एक्सपेंडिचर हैं, वाटर सप्लाई ख़त्म, टैंकर्स आ रहे हैं, बिजली का फेलियर, जनरेटर इस्तेमाल हो रहे हैं, जनरेटर में अब हम इन तमाम सहूलियात की जो जिम्मेदारी है वो आप पेरेंट्स के ऊपर डाल देंगे? ये देखिए, इससे पहले ये सब चीज़ें नहीं थी, बड़ा स्मूथ रनिंग चल रही थी। पेरेंट्स जो हैं वो अपनी फीसेस वगैरह दिया करते थे। अभी आपने अपनी बात के शुरू में ये कहा कि ये जस्टिफाइड नहीं है, अब आपने उसकी जस्टिफिकेशन देनी शुरू कर दी। नहीं, अब मैं कुछ इल्जामात की तरफ आ रही हूँ। नहीं, इसमें 20% किसी ने नहीं बढ़ाया। मैं आपको बताऊं, 10 से 20% नहीं है, अभी 10%, विदिन 10% है। नहीं, कोई प्रूफ कर देना किसने। मैं आपको फीस वाउचर्स दिखा देती हूँ जो इस वक्त मौजूद हैं। फीस वाउचर्स हैं, स्क्रीन पर भी चल रहे हैं। मैं इसके पीछे स्क्रीन पर ये आप देख सकते हैं फीस वाउचर इस वक्त मेरे पास तमाम फीस वाउचर्स मौजूद हैं। ये जो फीस में इजाफा किया गया इसके अंदर मौजूद है। इसके अंदर 5% एडवांस इनकम टैक्स डाला गया जो इससे पहले नहीं वो तो विदहोल्डिंग टैक्स है, वो तो देना है, वो इसका हिस्सा नहीं है। ये तकरीबन 15% इजाफा है जो इस वक्त आपको मैं अपनी स्क्रीन पर दिखा रही हूँ। अब ये बताएं 15% मालूम है क्या हुआ है? प्री माउंट टू मॉन्टेसरी टू प्राइमरी टू सेकेंडरी, किसी का 10% हुआ, किसी का 12% हुआ, किसी का 15%। वो इस वजह से ये परसेंटेज बन गई। तो ये स्लैब्स लेकिन सारा बर्डन आया वालिदैन। इसका मतलब है कि ये जो आज सड़कों पर निकले हैं बिल्कुल सही निकले हैं? नहीं, मैं आपको फिर बताऊं, देखें माशाल्लाह सब पढ़े लिखे लोग हैं, ऐसा क्या नहीं है। करेंगे पढ़े लिखे लोग अगर कानून पर अमल दरामद नहीं? मैं यही बता रहा हूं कि कानून का इंतजार तो करें, डिसीजन आ जाए। इंतजार तो आप लोगों ने भी नहीं किया। आपने कैसे फीस बढ़ा दी 10 से 20%? अगर आप इंतजार कर लेते तो आज इनको नहीं सड़कों पर आना पड़ता। कोई ऐसी चीज, कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन या कोई ऐसा डिसीजन जो है वो ऐसा नहीं है कि जिसमें हम जो है ना ये कहेंगे साहब हम 5% से ज्यादा नहीं बढ़ा। अच्छा, रूल बुक क्या कहती है? अगर हम रूल बुक उठाकर देखें तो वो क्या कहती है? 10% तो आपको बच्चों को मुफ्त
تعلیم دینی ہوتی ہے. کیا اسکولوں میں پرائیویٹ اسکولز میں جن کی فیسز ہی آپ یہ خالی ایک کلاس 6 کے بچے کی فیس اگر آپ دیکھ لیں تو 63,000 روپے ہے, کیا 10% بچوں کو مفت تعلیم فراہم کی جا رہی ہے؟ 10% سے زیادہ دے رہے ہیں. میں آپ کو بتاؤں یہ کنفرم ہے, آپ جس اسکول کو پوائنٹ آؤٹ کریں کہ یہ ہے وہ 10% سے زیادہ. مجھے آپ 2-3 اسکول گنوا دیں کہ وہ اسکولز کے جہاں پر یہ 10% بچوں کو مفت تعلیم دے رہے ٹوٹل اسکولوں میں. میں آپ کو 2-3 کہہ رہا ہوں, میں تو ہزاروں کے اندر ہے, ہزاروں میں ہیں, لیکن 10% سے ابو کنسیشن دے رہے ہیں کیونکہ پریشر اسکول پہ بھی ہوتا ہے مختلف ڈپارٹمنٹ کا, کچھ دوستوں کا. یہ جو آپ نے کہا نا دوستوں کا, مختلف ڈپارٹمنٹس کا, یہ الزامات ہیں آپ لوگوں پر کہ آپ کا محکمہ تعلیم کے ساتھ گٹھ جوڑ ہے, آپ ان کے بچوں کو, وزراء کے بچوں کو ایڈمیشنز اچھے اسکولز میں کرا دیتے ہیں, تو اس لیے جو حکومت ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. نہیں دیکھیں نا, یہ تو ڈپارٹمنٹ کا استحقاق ہے نا کہ ایک ڈی جی لکھ رہا ہے, ڈائریکٹر جنرل, کہ یہ بچے کا میں, تو اسی لیے وہ پھر آپ کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لے رہے ہیں. کیسے لیں گے خلاف؟ ابھی وہ ایکشن لے ہی نہیں سکتے. میں آپ کو میڈیا پہ بیٹھ کے بات کر رہا ہوں, جب تک کوئی فائنل ڈیسیجن نہیں آتا کوئی بھی ایکشن نہیں. اور اس وقت تک سالانہ 10 سے 20% یہ اضافہ جاری رہے گا. 10 سے 20% نہیں ہوا ہے. ابھی تو آپ نے خود کہا خالد شیخ صاحب کے کلاسز میں کبھی جب آپ 4 گریڈ سے سٹارٹ ہوتے ہیں, آپ 6 پہ جاتے ہیں, آپ 7 پہ جاتے ہیں, 8 پر جاتے ہیں, صرف ایک کلاس, صرف ایک کلاس کا, کسی کا 15% ہے, کسی کا وہ شفٹنگ ہو رہی ہے نا, وہ شفٹنگ ہو رہی ہے نا, شفٹنگ ہو رہی ہے, لیکن ایک سیکشن سے دوسرے سیکشن میں. یہی والدین کر رہے ہیں نا, ان کی تنخواہ میں کون سا اضافہ ہو رہا ہے؟ دوسری بات یہ جو پروٹیسٹ لوگ کرتے ہیں مجھے بڑا عجیب لگتا ہے. تو یہ کیا کہتے ہیں آپ مجھے بتائیں. ان کے پاس آپشن تو ہے نا, عدالت کے اندر گئے, انہوں نے عدالت میں جا کر بات کی, ٹھیک ہے, وہاں پر ان کے فیصلہ آ گیا کہ 5% بڑھے گی. اس کے بعد آپ سپریم کورٹ جاتے ہیں, اس نے واپس کیس بھیج دیا ہے سندھ ہائی کورٹ, ٹھیک ہے, ابھی کوئی فیصلہ نہیں آیا اس کے اوپر, تو پرانا فیصلہ تو برقرار ہوا, اس کے باوجود اضافہ کر دیا گیا. اب یہ پروٹیسٹ نہ کریں تو وہ اس لیے نہیں ہے وہ فیصلہ برقرار. میں آپ کو بتا رہا ہوں, سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ آلریڈی کچھ پینڈنگ کیسز ہیں جس میں اسی نے اسٹے دیا ہوا ہے. جب اسٹے ہوتا ہے تو اس کے اندر وہ آرڈر پر اگر وہ نہ اس پہ اس کو اوبے کریں, جو بھی ان کا اپنا ایک سلسلہ ہے, جو بھی ان کا ایک اپنا شیڈول ہے, اس کے مطابق چلیں گے جب تک ڈیسیجن. جب ان تمام کیسز کو انہوں نے مرج کر دیا, مرج کس لیے کیا کہ یہ آپ ایک ڈیسیجن دیں سب کے لیے. ٹھیک ہے, میں ذرا آپ نے اپنی بات کمپلیٹ کری. ڈی جی پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن جناب مسعود صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. مسعود صاحب, کیا حکومت کوئی ایکشن لے گی؟ یہ بچوں کے جو والدین ہیں جو تعلیم کے لیے اپنے بچوں کو اسکولوں میں بھیجتے ہیں, وہ آج سڑکوں پر کھڑے ہوئے ہیں. دیکھیے, ہمارا جو قانون ہے وہ موجود ہے, ظاہر بات ہے, رول ہمارا موجود ہے 7 کا 3, جس کے تحت 5% زیادہ فائنانس نہیں کی جاتی. لیکن خالد شاہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی رول ہی نہیں ہے, آپ کچھ نہیں کر سکتے. کون کہہ رہا ہے؟ خالد شاہ صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, چیئرمین پرائیویٹ اسکولز ایسوسی ایشن. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی رول ہی نہیں ہے. نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں ابھی ویلڈ نہیں, رول تو ہے, ابھی وہ ویلڈ نہیں ہے کیونکہ یہ کورٹ میٹر بن گیا ہے. جب یہ کورٹ میٹر بن گیا نہیں ہے, ویلڈ اپنی جگہ ہے, کیوں نہیں ہے؟ نہیں, کیسے ویلڈ ہے؟ ہم تو, ہمارے پاس تو پورا ڈیسیجن ہمارے پاس موجود ہے سپریم کورٹ کا. کیسا ڈیسیجن موجود ہے آپ کے پاس جناب؟ کون سا ڈیسیجن آپ کہہ رہے ہیں؟ جی, کس ڈیسیجن کی بات کر رہے ہیں؟ ڈیسیجن کی آپ بات کر رہے ہیں. سپریم کورٹ نے جو وہاں سے ہائی کورٹ کو پھر ریفر کیا ہے. سپریم کورٹ, دیکھیے بات سنیے, شروع میں یہ جو ہمارے جو بیکن ہے, سٹی ہیں, جتنے ہمارے لوگ ہیں وہ ہیں, پھر جنریشن ایشو کا مسئلہ آیا تو سجاد علی شاہ کا باقاعدہ ججمنٹ موجود ہے, جس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ 5% زیادہ نہیں بڑھائی جائے گی فیس, ٹھیک ہے نا. اس کے فیصلے کے تین لوگ سپریم کورٹ میں چلے گئے. پہلے وہاں سپریم کورٹ میں انہوں نے اسٹے کے لیے کہا تو مسلم ہانی صاحب موجود تھے, انہوں نے کہا نہیں اسٹے نہیں ہوگا, انہوں نے منع کر دیا, ٹھیک ہے. اس کے بعد سپریم کورٹ میں جب گیا تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو مسلم ہانی صاحب نے جو فیصلہ کیا تھا, انہوں نے کہا دوبارہ ہائی کورٹ کو ریمانڈ بیک کیا. انہوں نے کہا کہ آپ جو ہے نا ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کریں. تو منیر اختر صاحب کی عدالت میں یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں اور انہوں نے وہ کرنے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے. لیکن ہمارا جو ڈائریکٹریٹ ہے جس قانون کے تحت چل رہا ہے, ظاہر بات ہم اتنا کام کریں گے. اسٹیٹس کا مطلب ہے کہ فیس نہیں بڑھائی جائے نا, اس دوران کیوں بڑھایا ہے انہوں نے فیس؟ تو مسعود صاحب اب ان معاملہ ہے تو نہیں بڑھانا چاہیے تھا. اب ہم نے کیا کیا ہے, آپ لوگ کیا کارروائی کریں گے؟ ہم نے یہ کیا ہے کہ جب مجھے پتا چلا 16 تاریخ کو پیرنٹس کی میرے پاس کمپلین آئی تو میں نے فوراً ہی ایک کمیٹی فارم کر دی 3 رکنی,
اپنے ڈپٹی ڈائریکٹر میں، اس میں ان کے کمپلین اور سارے کو دے دیا ہے. یہ وہاں وزٹ کریں گے سارے لوگ، جانے کے بعد پوری ڈیٹیل انکوائری کرنے کے بعد ہمیں رپورٹ دیں گے. صرف ایک فیس کا ایشو نہیں ہے، مطلب ان کا آڈٹ رپورٹ ہے، ان کے سے پڑھائی نہیں ہو رہی ہے، کیا ہو رہا ہے، ٹیچرز کوالیفیکیشن ہے، ہولسٹک اپروچ ہم دیکھیں گے. وہ ہمیں جب رپورٹ کریں گے پھر ہم جو ہے نا اس کا فیصلہ کریں گے. لیکن والدین جو ہے ٹھیک ہے نا، انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فیصلہ ڈائریکٹریٹ گورنمنٹ آف سندھ کرے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے، بہت شکریہ مسعود صاحب، ڈی جی ایجوکیشن مسعود صاحب ہمارے بڑے واضح ساری باتیں کرتی ہیں. اب تو 3 رکنی کمیٹی بھی بنا دی گئی ہے، وہ اپنی رپورٹ دیں گے. لیکن میں پھر یہ بات کہوں گا، یہ کورٹ میٹر ہے، انسپیکشن کرنا یقیناً کریں. وہ تو روز میں انہوں نے واضح کر دیا ہے کہ 5% سے زیادہ کا نہیں ہے. جب سپریم کورٹ ہائی کورٹ کو ریفر کر رہا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں اسٹے والے کیسز ہیں، اسٹے کا نہیں کہا، کہیں بھی اسٹے کا ذکر نہیں ہے. جو پریویس کیسز ہیں ان کو اس میں کہا ان کو انکلوڈ کریں، ان کو ایک بنائیں اور اس کے بعد اس کی ہیئرنگ چلیں. اب یہ تو قانونی معاملات ہو گئے، یہ ایک طرف ہو گئے. ابھی جو لوگ احتجاج کر رہے ہیں ان کو آپ کیسے مطمئن کریں گے؟ میں ان سے یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا اب ڈیسیژن آنے والا ہے، تھوڑا سا انتظار. لیکن فیسز واپس نہیں لی جائیں گی، جو اضافہ ہے وہ واپس نہیں لیا جائے گا؟ ابھی نہیں لیا جائے گا، یقیناً وہ دے دیں. میں نے آج بھی پیرنٹس سے جو وہاں جہاں پروٹیسٹ ہو رہا تھا، میں نے ان کو یہ کہا کہ جب میں آج یہاں بیٹھا ہوں تو اگر کوئی ڈیسیجن ایسا آیا کہ ان کو ریفنڈ کرنا پڑا تو میں پھر بھی یہاں بیٹھا ہوا نظر آؤں گا. مگر ڈیسیجن کا انتظار کریں. آپ دیکھیں نا، ایک اسکول کو آپ لائک کر رہے ہیں، وہاں آپ اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، آپ کو کانفیڈنس ہے کہ یہ بچہ ہمارا یہاں سے کچھ بن کے نکلے گا، پھر آپ اس اسکول کا تقدس کیوں پامال کریں؟ لیکن اور دوسری بات یہ ہے، اور دوسری بات یہ آپشن ہے. کسی نے کسی کو پابند نہیں کیا کہ یہ اے بی سی ڈی سارے اسکول ہیں. شاہ صاحب آپ چیز کا تو فائدہ اٹھاتے ہیں پرائیویٹ اسکول. بہت شکریہ شاہ صاحب، آپ آئے اور بڑی ڈیٹیل میں بات کی. چیئرمین پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن سید خالد شاہ صاحب ہمارے ساتھ یہاں پر موجود تھے. تو بات تو یہ واضح ہو گئی کہ والدین جو چاہے وہ کر لیں، لیکن پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن نے وہی کرنا ہے جو انہوں نے سوچا ہوا ہے. اسی کے ساتھ آج کے اس پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. کرنوں پڑھنوں کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے. تم جب ڈیمونسٹریشن کرنے جاؤ گے تو مانگو گے کیا؟